كلام ذكر محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابة اسبان قالوا جمعون نازك ايوان وطيجو سديد طيجو امين طيجو بزير الشكوم كلام مانا وين جلو سور كلام وين جلو سور زمان يا رسول الله صلى الله عليه وسلم طبعا يورس مولي صبر محمد سات ساتي رو
قدرز رشاد زي بر محمد سر محمد كر محمد ياد زي قسم مولا ابتدا سادا تمام قسم حمد و سادا حمد و تعریف بزرگی تو برتری تس اللہ خالق کائنات سزاوار امس اللہ بزرگ برترس نصفات نظر کر شریف نزات صدر کا شریف نعلوحیت صدر کا شریف نعلوحیت صدر کا شریف حی قیوم سمیع بصیر نحن اقرب الیه من حبل الورید اللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ سنچ سنہ ملت اس مسلمان پر شعر حال کہ اللہ رب العالمین اندل اس بے ایک اس موقع پر پنیز گرس اندر کیا مدر سن توفیر ابتداس اندریش اللہ رب العالمین اس دعا کرا کہ پروردگار ہی مقصد خود رہے جمع کی بیوی تک مقصد اس اندر کے زکابیا پروردگار اشی جمع بیوی پرون گارت رہے پرون آیانت رہے پرون زیرون میرون ترائی پرن دکان داری ترائی پرن مصروفیات کریم تارک چاری رضا مندی خود را پروردگارا یم ایس جو ایس حاجات تم کے زیرابا اللہ تعالیٰ جی بے دعا کرام اللہ تعالیٰ دین میت حق ورن توفیق تحمیدی و حق بوز و توفیق پروردگار آمین یا رب العالمین درود و سلام ویسل برزاتی اقدس و اطہر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو اسلام دین اسلام آدنو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوز اللہ رب العالمین کائنات اس خود معلم کائنات مسلح آزم رحمر آزم خواجہ قدر و خنین رسول سقلین امامنا فی الدنیا و امامنا فی الاخرہ و امامنا فی الجنہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشاء اللہ رب العالمین شان کرن بیان عظمت کرن بیان مقام کرن بیان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخ انداز کو رب العالمین ایت کوئن بیان کہ یم کے انبیاء آئے یل تم دنیا سادر مبور سب دے ام پتن کو اللہ رب العالمین یہود ذکر شروع یہود نار شروع مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن تذکر کر پروردگار محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن یہ نہ ہو یہ سمجھو اس بات یہ اس قرآن مجید کو مطالعہ شکر اشی قرآن مجید اس اندر نظر رسان کہ کلی شاعر ون محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن تذکر ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام پنن دوہان روز یہ قرآن مجید اس بروہ کی پاکن تو قرآن مجید چھاون عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ سب تذکر کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن پنن بکارت حالانکہ اگر اس مجھو سال چوئے شت وری پت آئے دنیا ساندر مبعوث کر محمد رسول اللہ کہ بسنش ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام
مگر قرآن مجید وچھو کس پہلے چھو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوز عظمت کرن بایا مرتب کرن بایا قرآن نور کی شاعر ومبشرم برسول یهدی من بعد اسمه احمد اللہ اکبر پھر اس قرآن مجید چھو بارن کہ اللہ رب العالمین قرآن میں ارواز اندر تذکر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھو یہ کیا کو تمام انبیاء بلائے اللہ رب العالمین ایک سی شاعر کے انجام اور تمام ان پتہ نہیں ہوتا نہیں من وعد کے ان پتہ نہیں ہوتا نہیں من عہد کے کیا اللہ اکبر وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ الله أكبر وَرَبَّنَا يَلِمْ سَوَرِي أَنْبِيَاءِ جَمَحْ كَرِمْ جِكُوَتْ كَرِمْ خَرَحْ أَمْ بَدَلْ هُدْتَ خَوَادَ بِي يَلْتَ يَدُلِي هَسْكُرْ جَيْسُ تَيْدِي الله رب العالمين شريعة تَيْدِي الله رب العالمين كتاب تَيْدِي الله رب العالمين نبوة مگر اگر کوئی سے موجود گیم از دنیا سے اندر ثم جاءکم رسول پتا اگر توئی کن مروس سب جو محمد رسول اللہ اگر کوئی سے موجود گیم از شان و اور پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اب دفن مصدق لما معکم یستزدید کرن وہ آئی سے تمہزن کتاب یہ کتاب تو دسو اللہ رب توات انجیل زبور اللہ ان پتن جو رب وانا پنی الانبیاء اگر اے آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ہی زندگی اندر تو ہی کیا چکا رو لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ تو ہی جو ضرور امس آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ایمان آنو لَتُؤْمِنُ ایمان چو آنو محمد رسول وَلَتَنْصُرُنَّ بیشو قدر کر اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حنین اسمت اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم خندق اسمت اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بدر اسمت بیشو مدد کر محمد رسول اللہ تجھو سلویت پاکم مشنس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ اللہ رب العالمین اسس پاتا کہ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبت مروس یہ انبیاء دیزی زندگی یہ دنیا اندر رخصت صاحب جاتا مگر اللہ رب العالمین اسس شان بلند کرے مقام بلند کرو مرتب بلند کرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب العالمین انہوں نے یہ امت اس کو نشان کہ اے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم طریقنا اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبوس کرنا یہ سب حق دوری پروردگار انبیاء ہنشت یہ سب سیدی شانش گوائی پروردگار عالم ارواز مست انبیاء ہو رواد کے پروردگار یہ رب العالمین نے شان کر رہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زندگی آدرش یہ ہے دستور پاکن کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چتر تر نمال تارا سب یہ کیسا نویزن بکر پروردگار اس رب العالمین کی تورات انجیل زبور نازل کر اور رب تو بیمن اگر اب تکم آخری پیغمبر محمد رسول اللہ دیکھا جی تمسو زندگی سے ورنہ اور اس قرآنی مجید اس اندر پر آمد لگا تمسو مشن پائی کے دیمہ پر جو جمعہ سا رہا تمسو مشن پائی کے قرآن کے ذریعے تمسو دعوت آئی سے قرآن اجدارت تمسو تبلیغ آئی سے قرآن تبلیغ مگر ہمیشہ حدیث مبارک سے سمجھاؤ سنن دارمی چھو جلد اول حدیث نمبر 470 دبا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس متعلق چھاؤ یہ ہے گوئی صاحب ترخدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس بہن
يس كتاب كأمي أخبارك أنك عمر رضي الله تعالى صحابي يدي يتعورات وبرك أنعاو درس مزاو خيال كي رسول صلى الله عليه وسلم بيوكين كار أين تورات كي وارد اجتناو شاعر ما بسم خوش محمد رسول الله شابوشي دل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر مامور جو كي حقو يدي عمر رضي الله تعالى عنه تورات وبرك أنعاو بني المدري شوري بيتا تورات كي زوار درسكو يدي تورات وبرك أنعاو یہ کلمات چھ پارن غضب ناک سود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام بدن یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم غضب ناک سود اب اپ کے صدیق اس پہ نظر رضی اللہ تعالی عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سید روح مبارک اس کو ابا بکر صدیق سے نظر پہ ابا بکر صدیق جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر نا کیا جو علماء ہوئے ہو تب نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صاحب غضب نا لے جسن یس کے گیک بیک تے مسجد عام یا راش جہل ویز نظر یوں یہ رات اس نے محمد رسول اللہ سکیل اس محمد صلی اللہ دبر وزر شکل اندر کوئی تبدیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحانہ یعنی ابا بکر صدیق نے حالات اٹھ ابا بکر صدیق کو بولنے تکلتو کا امتا یا عمر اما ترا الى وجه رسول اللہ یتغیر صلی اللہ علیہ وسلم اے عمر چکنا وچن چاری مبارک اس کو محمد رسول اللہ یتغیر اے عمر غضبنا سجدے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی غضبنا سجدے فنظر عمر الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی عمر رضی اللہ تعالی عنہ پنج چشم پھوٹے نظر پہ چہرے مبارک اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یک دم لم پر اعوذ باللہ من غضب اللہ او بچانی غضب نش پناہ مگر عمر رضی اللہ تعالی عنہ اعوذ باللہ من غضب رسول اللہ پروردگار غضب نش مگر نیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے غضب نش عمر رضی اللہ تعالی عنہ یدی ہم پر اکبر رضینا باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد نبیا دکھن پرور دیوارا بچس روی چول سورا راسنس و بمحمد رسولا و بالاسلام دینا ربا بچس روی چول اس دین اسلام ناسنس قرآن ماننس و بمحمد نبیا صلی اللہ علیہ وسلم ربا بچس روی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیدس نبی آسنس کو رسول صحابہ کرم بیان دبا لیتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنیے گذر نگی جہل قسم ہرا بہت کام گو محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمون فرمون صحابہ بوزیو یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حرکت کر امتن یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو نہیں مخاطب روح موسیٰ چھ کلیم اللہ احمد زن چھنے کرنے کی شاک کتاب دیتا سپار کر دیگار تورا احمد زن چھنے مگر لو بدا لکم موسیٰ و تبعتمو و ترکتمونی لغللتم عن الہدا از اگر موسیٰ علیہ الصلاة والسلام ایمان صحابو پت اگر تیمیو سوز اللہ رب العالمین سننے دی پدیسو موسیٰ علیہ الصلات والسلام اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو یوں تے گئے ہو گمراہ پاور دے گا اگر تے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو موسیٰ علیہ الصلات والسلام اس کو بیسو تے گئے ہو گمراہ محمد نام تھوڑے اگر تے
موسى عليه الصلاه والسلام اسكن غيما لكن حكم رحمه الله تعالى بل امام ابن كثير رحمه الله تعالى نقل كيف لما لو كان موسى حيا لما وسعه الا تباعي اگر آج موسى عليه الصلاه والسلام زندہ اشیا محمد صلى الله عليه وسلم فرمو موسى عليه الصلاه والسلام سے بہا میری یہ اللہ موسى عليه الصلاه والسلام سے بہا میری مگر صحابہ یقین کلام بوز صحابہ نو ریئیکشن کیا اس اس ایک پر فارسی شاعر چور دوبر آج سبت شور باخبار رسول یعنی صحابہ البرزن اس دوبر رسول مار یہ مرضی آسان نحس نائی اور رسول دل تو شیئی ویسا دیویس پنیس کلامس لگا آج سبت شور باخبار رسول صلى الله عليه وسلم صحابة اسبان قال جداون نازو قيون وطيشو سديد طيشو امين طيشو بزير الشطور قلام مانا وين جنو سور قلام وين جنو سور زمان يا رسول الله صلى الله عليه وسلم طوي ورسول صلى محمد سنتن پر عمل پارا سب دنولی کیا سبی ورمت شب اشتو یہ تصویر شب نکے یہ تی سنت سونو تاکی دلس خوش گو کی جس کا انتا بغن حاس چشم لو سب میری ورنی چزاری دوری رک داگ آتش نیوانی کیم چھوڑوں مولانا انور شبیانی رحمت اللہ علی مجھے آخر اس کو آفاز کرنے اس کو ہے دبنی گو انا و پیرا کنگا دبو تو دبو انور شبیانی رحمت اللہ علی مجھے آفاز یہ گو انا و پیرا کنگا دبو تو دبو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. This is a Makutawa. You should go to Shu. If in Shah, you know the Juma Hassan, Kunsan, Mutai Mahmud, thank you. But you also sent some. Isme, if the last other I am, K. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sidi Yelam Rahi, K. Allah Rabbul Alameen and Dari, Muhammad Rasul Allah, Alame Allah. نبی نہیں دو خان رس عیسی علیہ الصلوۃ والسلام سے بشارت اسانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے قران مقدس سورہ بقرہ ایت نمبر 71 ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم انك انت العزيز الحكيم کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مبعوث گسن بروٹی کل پڑھنے کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تحریر کے پنیت انبیاء ہم کیا ہوں اے انبیاء ہم ہی تحریر رس یسولی آیت نمبر 71 سورہ بقرہ نش
حضرت ابراهيم عليه الصلاه والسلام خليل الله سويت سبحانه نجو اسماعيل خليل الله اسماعيل عليه الصلاه والسلام يم دشوي مري بدرش كعبه الله تعمير كار كعبه الله بنياد خار اتبدلش عرش مكان بناون اتبدل سير شلال سير باق سير باق يمشي كعبه الله تعمير كار دشوي مري بدر ابراهيم اسماعيل عليه الصلاه والسلام يوتي مالو كامل دشوي مري بدر رب العالمين الدعاء يا ربك موجود ربنا وبعث فيهم رسولا رب مكان كون تيار آباد كرن خود سود مكي ربنا وبعث فيهم رسولا پروردگار سود رسولا اس رسول اكثر اس رسولا اكثر چ تنوین دو زبر دو زیر دو پیش اکشوان تنوین اکھ پیرن چیز دو زبر تنوین اوشو بلو بای کیا چیز سمجھاو دبا نیشی بولی ساتھ نیون تقلیل اس خور دا تقلیل سمجھاو دا کیا ہو دو چیز بولی تقلیل نو یا اگر کوئی حال پس پر تنوین آئی اینو کمانا کس کن ساتھ مختص اینو کمانا ہی کن ساتھ سمجھاو اللہ کو یہ کس بولی بکم دے مثال قرآن سے بشو اکھ چیز الله رب العالمين كي تمام سودا بن شاعر وري سوفي سير قران مكي كايت بار الرسول صلى الله عليه وسلم تبليغ وسلام سير مسوران باو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اكبر جاسا قران مكي دسا كي توي نبي وري سوف جوار اگر تو ان متا قرار ما ون خبر ما نه چي دي مگر يي قران مكي اس ان بعد رسول دي غير تي پار پاتو چي دي اصل اس مازو کا اللہ تعالیٰ کس پر یہ ایمان اس پر یاد کرا اور ہم کو کہیں تو اس ایمان اس پر کا میں اس ایمان اس کی برکت پر بندے گا آمین یا رب العالمین وجو اخمار مقتص ربنا سبحان الذي اسرى بعبده ليل ليل استقبلت زذاب تنوین ليل ربنا سبحان الذي اسرى بعبده ليل پاک سزا یم سور کرنو پان بند کتس وقتس اندر بی عبدی ہی لیلن روچ جس اکس لکتس کس